Jaito. Jai. Vinay Kumar. Namaste. Harshad. What's your name? Harshad. Harshad Bhatt. Yes, sir. جناب صدر اعلیٰ و حضرین محفل آداب, یہ علامات ہمارے لیے باعث افتخار و مسرت کے ہے کہ صدر اعلیٰ وقار نے ہمیں ملاقات کا موقع دیا, اور صدر اعلیٰ کے نہایت ہی مشکور و ممنون ہے کہ حضور والے نے اپنی مصروفات کے باوجود بھی ہمیں ملاقات کا موقع دیا اور چند علامات ہمارے ہمراہ گزارے. ہم اپنے ملک کی فوج کے بھی نہایت ہی شکر گزار ہے جنہوں نے ہمیں صدر اعلیٰ سے ملنے کا موقع فراہم کیا اور ساتھ ہی ہمارے ملک کی راجدھانی کی سیر کرنے کا موقع دیا. یہ سیر ہمارے لیے بہت ہی اہمیت کی حامل رہی کیونکہ ہم نے اپنے ملک کی تاریخی مقامات سے بھی واقف ہو گئے, اور ہم نے اس ٹور کی شروعات گریز سے کی اور سب سے پہلے سری نگر کے جیکلائی آرمی سینٹر پر گئے جہاں پر ہم نے جوانوں کو کس طرح ٹریننگ دی جاتی ہے وہ دیکھا. اس کے بعد ہم دلی آئے اور دلی میں سب سے پہلے ہم میٹرو میوزیم, پلیٹیریم, شاپنگ مالز, نیشنل میوزیم اور پریزیڈنٹ ہاؤس کو دیکھا, اور یہاں جو ہمارے ملک کی تہذیب ہے اس کو سے جاننے کا موقع ملا. اور ابھی ہمارے ٹور کے جو باقی جو جگہ ہے جیسے کہ دہرادون جانا ہے وہاں کے, اور رشکیش, لینسڈاؤن, تو ہمیں امید کرتے ہیں کہ ہمیں وہاں بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. تھینکس. پیارے بچوں, مجھے آپ سب سے مل کر کے بڑی خوشی ہوئی. جب ہندوستان میں کوئی بھی کشمیر کا نام سنتا ہے تو اس کو بہت خوشی ہوتی ہے. خوشی اس لیے ہوتی ہے کیونکہ کشمیر کو دنیا کا خوشنما ایک جگہ ہے, جنت, جنت بھی کہا جاتا ہے, لیکن اس کو جنت بنائے رکھنے کے لیے وہاں کا جو انسان ہے, جو قوم ہے, اس پر بہت کچھ نربھر کرتا ہے. اور وہاں کی اگلی پیڑھی, دیش کی اگلی پیڑھی, آپ سب لوگ جو ہیں ہونہار نوجوان ہیں. میں چاہوں گا کہ کشمیر کو ملک کا جتنا پیار اور سمان ملتا ہے, سرکاریں کوئی بھی رہی ہوں, لیکن ہر کسی نے کشمیر اور کشمیر کی جو قوم ہے اس کو خدمت ہمیشہ دی ہے. آپ لوگوں نے آرمی کی بات کی, آرمی ایک ڈسپلنڈ فورس ہے جو ہمیشہ ڈسپلن کی بات کرتا ہے, اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے. آپ سب کو بھی لائے, آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ آپ ایک عام ٹورسٹ کی طرح نہیں موو کرتے ہوں گے, ایک ڈسپلن میں رہ کر کے. یہی ڈسپلن جو ہے وہ لائف میں ہر کسی کو بہت آگے تک لے جاتی ہے, بہت آگے تک. مجھے جیسا بتایا کہ ریموٹ ایریا ہے, وہاں پر موبائل کا نیٹ ورک نہیں ہے, سمبھوتا بجلی بھی نہیں ہوگی, اور ان سب چیزوں کے باوجود تمام مشکلات میں آپ وہاں سے نکل کر کے ایجوکیشن, کیونکہ ایجوکیشن خود ایک اپنے آپ میں جنگ ہے, اور اس کی جو پڑھائی آپ کر رہے ہیں اس سے نکل کر کے آ رہے ہیں. مجھے لگتا ہے آپ کی جو زندگی ہے وہ بہتری کی طرف بڑھ رہی ہے. آپ دلی آئے ہیں, آپ کو سمبھوتا آرمی کے لوگ میٹرو
मेट्रो में भी ले जाने की व्यवस्था करेंगे और दिल्ली घूमिए। दिल्ली के बाद शायद देहरादून जाना, लेकिन जहाँ कहीं भी ले जाएं, मुझे लगता है ये आपकी शायद पहली विजिट होगी अपने गुरेज से बाहर जाने की, और इसमें इस विजिट में यदि आप कामयाब रहे और आपको लगा कि जब गुरेज से जिस दिन आप चले थे और जब अंतिम दिन जब गुरेज फिर वापस पहुँचेंगे तो आपके लाइफ में कुछ बदलाव आएगा, और वो बदलाव ये पॉजिटिव आप में दिखता है तो मुझे लगता है यू कैन गो ए लॉन्ग वे। माई बेस्ट विशेस टू ऑल ऑफ यू। थैंक यू।